सुधरने वाले हैं, वहाबिये से भला कब सुधरने वाले हैं। ताहिर रज़ा बोल रहा हूँ। बात करे भागेगा। अरे आरिफ अगानी आ गए क्या? क्यों नहीं बात करेंगे यार? बात करेंगे। बदजुबानी शुरू हो गई। क्या बदजुबानी हो गई भाई? क्या नाम लिया तूने? आरिफ अगानी। हैं? आरिफ अगानी। तो ये बदजुबानी नहीं है? क्या नाम है भैया तेरा फिर? और आरिफुल हक्कानी। चल वहाबी कहूँ फिर मैं तुझे, आरिफ वहाबी। अरे तूने बदजुबानी की या नहीं की? आरिफ वहाबी कहूँ फिर तुझे? अब तुझे आरिफ हगानी अच्छा लगे तो आरिफ वहाबी कहूँ फिर? अरे तूने बदजुबानी क्यों की? तो मुझे पता ना तेरा नाम क्या है, हगानी है हक्कानी है? मुझे हगानी तुझे लगे। अभी तक यही नहीं पता? मुझे तो हगानी से लगा तू कि हगानी नाम है तेरा। अच्छा, तेरे बाप को अगर कोई हगानी कहे तो तुम्हें कैसा लगेगा? क्या नाम है तेरा फिर बता? तुझे पता ही नहीं, सब पता है। ना मुझे तो आरिफ हगानी का पता है। हैं? आरिफ हगानी का। चल आरिफ वहाबी कहूँ मैं तुझे। मेरा नाम क्या है? आरिफ वहाबी। क्या कह रहा? आरिफ वहाबी। वहाबी। चलिए, इस पर भी तेरी पिटाई करूंगा। सबसे पहले ये मैं तेरे सामने वाजे कर दूं। तो कर चुका हूँ मैं तुझे पिटाई तेरी। खामोश रहे। याद नहीं रहा तुझे? खामोश रहे। याद नहीं रहा? तेरा पाबंद हूँ मैं तेरी। खामोश रह तेरी सुनूंगा। पहले ऐसा कर, मेरी बात सुन। एक आदमी को तू लाइन पर ले, एक आदमी को मैं लाइन पर लेता हूँ। सुन मेरी बात सुन। ना सुन सुन सुन, उसूल के साथ में बात होगी। उसूल शराइत के साथ में बात होगी। तू बात करेगा ऐसे क्या फायदा? भाग रहा है तू एक आदमी को तू ले लाइन पर, एक को मैं लेता हूँ। हाँ, एक आदमी को ले ले तू। ना तू चुपेगा ही नहीं, फिर बड़बड़ करेगा। आदमी होंगे तो वो रोक देंगे, तुझे भी रोक देंगे, टाइम पे मुझे भी रोकेगा। की है और तू आरिफ वहाबी है नहीं? तू ऐसा कर, एक आदमी तू लाइन, एक आदमी ना। खामोश तू नहीं रहेगा। मैं जानता हूँ तुझे। उस दिन भाग गया फोन काट के, बोल बाल के भाग गया तू। उस दिन भी फोन काट कर बोलकर भाग गया। मैं तुझसे कह रहा हूँ भागेगा तू, भागेगा था। मैं नहीं भागा था। माज़अल्लाह सुमाज़अल्लाह नसुल्लाह अल काज़िबीन के। आमीन के, क्या आमीन के, क्या आमीन के, आमीन के, आमीन के। अच्छा आमीन के, आमीन के, आमीन के। वो रिकॉर्डिंग पड़ी हुई है यूट्यूब पर। कौन भागा था? हाँ बता, कौन भागा? वही मैं बता रहा हूँ। हाँ बता रहा हूँ। बता बता। मैं नहीं भागा था। मैंने ये कहा था कि अगर तू चुपेगा नहीं तो मैं फोन काट दूंगा, और मैंने फोन काट दिया जब तू मेरी बात सुनने के लिए। मैंने बोलने का मौका दिया तुझे, मैंने बोलने का मौका दिया, तू 2 मिनट बोलने के बाद भाग गया फिर। हाँ, तो मेरी बात मुकम्मल कहाँ हुई? कौन सी मुकम्मल? 2 मिनट की बात थी ना, 2 मिनट में करता मुकम्मल। मेरी बात हुई दो। अब तू 5 मिनट में मुकम्मल थोड़ी करेगा। मैं तुझे 5 मिनट दूंगा। मैं तुझे अब एक काम कर, मेरी बात सुन, मेरी बात सुन, मेरी बात सुन, इस वजह से मैंने तुझे बता, मेरी बात सुन। अगर तुझे जलीलो एक आदमी तू ले ले लाइन पर, एक आदमी मैं लेता हूँ, दोनों को भागने तू बात ही नहीं करेगा। मुझे मालूम है तेरी, तू भागता है, तू भागता बड़बड़ करके भाग जाता। देखिए इसको मैं सामने को दिखा, मैं सामने सुनेंगे इसे, सामने खुद फैसला कर लेंगे। उस दिन भी तू भागा, आज भी तू भागेगा। भागा था, मैं नहीं भागा था, तू भागा। लानतुल्लाहि अल काज़िबीन के। आमीन, क्या आमीन, आमीन के। अच्छा क्या आमीन के? तो आमीन क्यों नहीं कह रहा फिर? के नहीं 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 नहीं, तूने नहीं कहा फोन काटूंगा मैं। नहीं, तूने कहा नहीं। तेरी बात मैंने सुनी, तेरी बात मैंने सुनी, और मैंने तुझसे ये कहा कि भागना मत फोन काट के। मेरी बात सुनना। दुकान खोल कर फोन काट कर भाग गया तू। एक आदमी लाइन पर ले। मैंने तुझे बताया। मैं तुम जितने भी वहाबी हो, नहीं तुमसे बात ऐसे नहीं करूंगा मैं जानता हूँ। फिर वहाबी भाग गया फोन काट कर। वहाबियों का सरताज इसी बात कर ली। चल उस पर ना करेगा जो तेरा चैलेंज है। तेरा चैलेंज उस पर नहीं करेगा, जो तेरा चैलेंज है उस पर बात नहीं करेगा। अरे तेरे चैलेंज पे नहीं करेगा। पहले बात करेगा, पहले अपना एक आदमी ले लाइन पर। रुक जा, एक आदमी मैं लेता हूँ, एक आदमी तू ले, आदमी तू ले लाइन पर। ना ऐसे नहीं करूंगा मैं तुझसे बात। तू भागेगा फोन काट कर। नहीं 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 नहीं, मैं आदमी लाइन पे लूंगा, तू भी लाइन पे लेना। The person you have called is speaking to someone else. You can wait or call again later. आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है वो अन्य कॉल पर व्यस्त है। कृपया प्रतीक्षा करें या कुछ समय पश्चात प्रयास करें। हेलो, वालेकुम। जमशेद भाई लाइन पे रहना, आरिफ हगानी है। हाँ। टाइम टेबल की बात होना तो ध्यान रखना टाइम का। देखो सामीन कैसे भाग रहा है। देख भाई, मेरे साथ लाइन पर आ गया आदमी। अब तू भी अपना आदमी ले ले कोई लाइन पर। नहीं मुझे नहीं लेना है। ना ऐसा नहीं, तू भागेगा फिर क्या फायदा? नहीं फोन काट कर भागेगा। ना फोन काट कर भागेगा तू। मैं क्यों? तू भागेगा फोन काट कर। अब सुन मेरी बात सुन। तय करेगा, शराइत तय करेंगे, लेकिन तू आदमी ले अपना लाइन पर। आदमी लाइन पर ले। बारी में मेरी बात सुन, जो बड़बड़ की मेरी बात सुन, ए बारी सुने, बात सुन। वहाबी बात सुन, वहाबी बात सुन, वहाबी बात, वहाबी बात सुन। आरिफ वहाबी बात सुन, झूठ मत बोले। उस दिन जमशेद भाई सुनेगा। जमशेद भाई, हाँ, उस दिन फोन काट के कौन भागा? देखिए कैसे ये भाग रहा है।
कौन भागा फोन काट के? यही भागा है। देखो झूठ बोल रहा है, ये कह रहा है तू भाग गया फोन काट के। तो इसने बदजुबानी की, अब बदजुबानी। बोलिए अल्लाह के अबे आरिफ वहाबी, मैं तुझसे कह रहा हूँ अपना आदमी ले लाइन पर। हाँ फतावा। अरे ये बड़बड़ करेगा फिर, देखो ये फिर बड़बड़ करेगा। तू भांडवी हरामी हिजड़े काले कुत्ते काले सुअर की देखे नसब नामा बयान मत कर, यहाँ अपने भांडवी का नसब नामा बयान मत कर मुझसे। तुझे अगर बात करनी है तेरे भांडवी की असल में खता है, मैं दावा करता हूँ, मेरा दावा है तेरा भांडवी हरामी हिजड़ा काला कुत्ता काला सुअर अपने बाप की औलाद नहीं है, हरामी है। तेरा थानवी हरामी है, मेरा दावा है ये, मैं साबित करूंगा। तेरा थानवी हरामी है, तेरा थानवी हरामी है, तेरा थानवी हरामी है, मैं साबित करूंगा। बात कर अपने मौजू पर जो तूने चैलेंज किया उस पर, इधर भागने लगा। जिना कहा है अब तू इसकी असल में हाँ तेरा थानवी वाला तू जिना था, तेरा थानवी वाला तू जिना था, थानवी वाला तू जिना था। अरे थानवी वाला तू जिना था। अब बड़बड़ करने के लिए आ देखिए भाई, सामिल हजरात ही बड़बड़ करेगा, ये अपने मौजू बात नहीं करेगा। इसने जो चैलेंज किया है उस पर बात नहीं करेगा, ये अब बड़बड़ करेगा। देखो ये बात करता है ये, तू बड़बड़ की दुकान तू खोलेगा, तुझे बोलने थोड़ी दूंगा मैं। अब तुझे बोलने थोड़ी दूंगा मैं, तू बोले जाएगा, मेरी नहीं सुनेगा, मेरे नहीं सुनेगा। औकात तेरी दिख रही है, औकात तेरी दिख रही है। चल कैद कर, चल चल शर्त रख, चल शर्त से बात कर, शर्त से बात कर, चल शर्त से शर्त रख, शर्त रख, शर्त रख, शर्त रख, शर्त रख, शर्त चल शर्त शराइत रख, चल शराइत से बात कर, चल रख, चल तय कर। ये भी सामीन जो है बदजुबानी कर रहा है। चल चल तू इसे वहाबी का वहाबी, वहाबी का वहाबी इसको कर रहा है। चल वहाबी पे चल शर्त रख, शर्त रख, शर्त रख, शर्त रख। अरे शर्त रख, पादरी तेरा थानवी था, तेरा थानवी अपने आपको पादरी भी कहता था वो, और वो हरामी भी था, अपने बाप की असल औलाद नहीं है। मेरा दावा है ये, अगर कहे तो मैं दलील दूं तुझे, ले दूं हवाला, बोल हवाला तलब कर मुझसे, तू मैं हवाला दूंगा, तू हवाला तलब कर मुझसे, मैं हवाला दूंगा तुझे। तेरा थानवी हरामी था, बड़बड़ मत कर यहाँ, अगर बात करनी तो बात कर उसूल से, मौलवी अहमद रजा उसूल से बात कर अगर बात करनी है तो। ए वहाबी वहाबी, तेरा थानवी वाला तू जिना था, मैं साबित करूंगा। तेरा थानवी भांडवी हरामी हिजड़ा काला कुत्ता काला सुअर जो था वो हरामी था, मैं साबित करूंगा, दलील दूंगा तुझे। तेरी औकात है तू बोले जाएगा, तेरी औकात है तू बदकलामी की जाएगा, बोले जाएगा तू। अबे तुझसे मैं कह रहा हूँ शराइत रख, शराइत का रे भांडवी हरामी हिजड़े काले कुत्ते काले सुअर की औलाद। शर्त रख, चल शर्त शायद से कर, शायद कर, तय कर, चल कर कर, मैं तो कह रहा हूँ तुझसे, मैं बार बार कह रहा हूँ, चल बोल, रिकॉर्डिंग शुरू कर रहा हूँ, बोल चल। हाँ चल अब क्या रिकॉर्डिंग शुरू कर रहा है? यहाँ से शुरू करूंगा ना मैं, यहाँ से। अब तू बोल अपना चैलेंज जो तूने किया उस पर बात होगी, चल। हाँ खामोश रहे, खामोश रहे, चल रख पहले, चल पहले वो अपना मौजू बता दे, मौजू तेरा जो मौजू था, क्या जो तेरा मौजू है, मौजू बोल पहले, इसमें रिकॉर्ड हो जाएगा। खामोश रहे। हाँ ऐसी बकबक आओ, आप स्टार्ट कीजिए। अब तेरे 2 मिनट शुरू हो रहे हैं, चल बोल अपना मौजू रख। अभी 2 मिनट क्या शुरू हो, तेरा पाबंद हूँ मैं जो खामोश रहूंगा। अरे देखो सामई, मैं तो बोलता क्यों नहीं? अभी शरायत नहीं हो रही है। अब बोल, पहले मौजू होता, पहले मौजू होता है, मौजू खुलासा कर ले, पहले मौजू होता है, बाद शराइत बाद में होते, पहले मौजू रख। हाँ बोल बोल। अरे मैं तेरा पाबंद हूँ, खामोश हूँ, कह रहा हूँ बोल। खबीस की औलाद, बोलता नहीं, तेरे मुंह पे वो जूते मारूंगा, पेशाब करूंगा तेरे मुंह में, बता रहा हूँ मुझसे, तेरे मुंह में पेशाब कर दूंगा पकड़ के मैं। वहाबी खामोश रहे, मैं तेरी औकात मुझसे बात करने की, तेरी देवबंदी जरूरत में कोई पैदा हुआ है मुझसे बात करे? अब देखो बात कलामी करने लगा, मैं कह रहा हूँ बात बोल, शराइत रख, शराइत कर, तेरे मुंह में पेशाब करूंगा। मैंने थानवी के मुंह में पेशाब करा, तेरे मुंह में भी करूंगा। उसी की नस्ल है ना, तेरे सारे देवबंदियों के मुंह में पेशाब कर रहा हूँ आज मैं। चल बोल, रख मौजू रख पहले, मौजू। अरे बोले जा रहा, थानवी ने अपने भाई के सर पे पेशाब किया भाई। चल 13 साल की उम्र में, दोनों कुत्ते भौंक रहे हैं, दोनों 13 साल की उम्र में पेशाब करा उसने अपने भाई के सर पर, दोनों कुत्ते भौंक। चल बोल जल्दी से। अरे पहले मौजू बोल, उसके बाद में शराइत रख, चल बोल शराइत रख। ये बड़बड़ करके अपनी बात करके भागेगा भड़ुआ, हमसे बदला चला के। चल बोल बोल जल्दी। दोनों कुत्ते भौंक रहे हैं। सामने हजार देखो अपना ना मौजू रख रहा है और ना शराइत रख रहा है, आप खुद देख लें। हाँ चल खामोश रखेगा अरे तो बोलेगा भी, खामोश रहे करे जाएगा। बोल खामोश रहे, बिल्कुल नहीं बोल, बोलूंगा अगर तू गलत बोलेगा तो बोलूंगा। मौजू रख पहले अपना और फिर शराइत रख। सबसे पहले तू ये बता कि तूने जो मेरी रिकॉर्डिंग सुनी है, ठीक है, तो उस रिकॉर्डिंग में क्या है? ठीक है, मैं तुझे बोलने का मौका दे रहा हूँ, तू पहले बता, ठीक है, उसके बाद मैं इंशाअल्लाह बात करता हूँ। ठीक है। मौजूद सामिन हजरात, आपने सुन लिया, ये मुझसे पूछ रहा कि उसमें बता के उसमें क्या है। उसमें यह है सामिन हजरात, इसने हम बरेलवियों पर एक तोहमत लगाई है कि बरेलवी जो है वो आला हजरत फाजिल बरेलवी रजी अल्लाह तआला अन्हु को अंबिया अलैहिस्सलाम से बढ़कर मानते हैं। इसने उसमें 1-2 हवाले भी दिए और इसने किसी का नाम लिया जो हमारा बरेलवी भाई था। उसके बाद में इसने कहा कि किसी रजा खानी के अंदर हिम्मत नहीं है जो आके मेरी इस बात का जवाब दे दे।
جب کسی رضا خانی کا اس نے یہ رضا خانی پہلے تو اس نے رضا خانی یہ ہم دکھائے کہ ہماری کس کتاب میں لکھا ہوا کہ ہم نے اپنے آپ کو رضا خانی لکھا ہو، یہ ہمارے کسی عالم نے یہ کہا ہو کہ ہم رضا خانی ہیں. مردود شیطان بد کلامی خود کرتے ہیں اور الزام لگاتے ہیں ہم پر، اور جب ہم انہیں کچھ پلٹ کے کہتے ہیں جو ان کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے وہ ہم کہتے ہیں انہیں، تو ہم پر الزام لگاتے ہیں کہ صاحب بد کلامی کر رہے ہیں. اب جب تو نے یہ کہا ہے کہ کوئی بھی رضا خانی آ کے اس کا مجھے جواب دے دے، تو تیرا باپ طاہر رضا قادری نے تجھے اس لیے ریکارڈنگ بھیجی تھی کہ میں تجھ سے بات کرنے کے لیے تیار ہوں، تو مجھ سے بات کر اس موضوع پر. اس کا موضوع ہے سامعین حضرات، اس نے یہ کا الزام لگایا ہم پر کہ ہم اعلی حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انبیاء علیہ السلام سے بڑھ کے مانتے ہیں. اب اگر تیرے اندر طاقت ہے، تیری پوری ضرورت کے اندر طاقت ہے، تو اس پر تم مجھ سے بات کر، یا کسی اپنے بڑے کو لے لے، چل بات کر. اب موضوع تو میں نے کھول دیا، اب شرائط رکھ تو اس پر، شرائط کیا ہے اس پر، اسی موضوع پر بات ہوگی. اب خاموش رہے. بول. ٹھیک ہے محترم سامعین، آپ نے دیکھا کہ میں اس کی بات کو نہایت اطمینان کے ساتھ سنجیدگی کے ساتھ سنا ہوں. اب میں طاہر رضا سے یہی امید رکھتا ہوں کہ یہ بھی میری بات کو سنجیدگی کے ساتھ اطمینان سنوں گا. جب کیا تو اسی موضوع کے تحت بات کرے گا، بول کے نہیں بیٹھے گا، اسی موضوع کے تحت بات کرے گا. تب شروع کر دیا. اگر تو یہ چاہتا ہے کہ تو بڑبڑ کر کے بول کے اپنی ریکارڈنگ بنائے گا، میں بنا دوں گا. دیا ہے لیکن میری بات میں نے موضوع بتا دیا، اب تو شرائط رکھ اپنی شرائط. بول رہا ہے اس کی حالتیں میں نے موضوع بتا دیا، اب تو اپنی شرائط رکھ. خاموش رہے سامعین. میری آڈیو کے تعلق سے اس نے جھوٹ بولا. میں آپ کو بتاتا ہوں، میں انشاءاللہ وہ ریکارڈنگ بھی لگا دوں گا جس کے تعلق سے ہماری اور اس کی بات ہونے جا رہی ہے. وہ ریکارڈنگ بھی میں انشاءاللہ لگا دوں گا. ہم نے اس میں جو ہے یہ کہا ہے کہ سبحانی شاہ رضوی تو کیا اس کی پوری ذریت رضا خانیت مل کر جو ہے میرے پیش کردہ حوالے اور میرے پیش کردہ دلائل کو جھوٹا ثابت نہیں کر سکتے. یہ میں نے اس میں کہا ہے. اور یہ اس نے کیا بولا ہے کہ کوئی بھی اس پر بات کر لے، ہے نا. بات میں اور اس ریکارڈنگ میں کیا ہے، اس میں جو ہے زمین و آسمان کا فرق ہے. اب میں نے جو اس ریکارڈنگ میں حوالے دیے تھے، اب طاہر رضا کی یہ ذمہ داری ہے کہ میرے پیش کردہ حوالے اور جو میں نے دلیلیں اس میں پیش کی ہیں ان کو غلط ثابت کرے. اس ریکارڈنگ میں یہ چیلنج میں نے دیا ہے، ٹھیک ہے، اور میں انشاءاللہ ان حوالوں کو صحیح ثابت کروں گا. ٹھیک ہے، تو ہمارا موضوع کیا ہے یہ میں نے واضح کر دیا ہے اسی ریکارڈنگ میں. میں اس کو لگاؤں گا اور آپ حضرات بھی سنیں گے. اور طاہر رضا نے بھی منہ کو بند کر لے، منہ کو بند کر لے. کیا منٹ بولے گا یار؟ خاموش. کتنے منٹ بولے گا تو بتا، کتنے منٹ بولے گا؟ کرنے دے. کتنے منٹ بولے گا؟ وضاحت بعد میں کریے، وضاحت بعد میں کریے. اب جب تیری میری بات ہوگی جب وضاحت کریے. منہ بند کر، منہ بند کر، منہ بند کر. جب وضاحت کریے جب تیری میری بات ہوگی، جب تیری میری بات ہوگی تب وضاحت کریے. موجود سامعین حضرات سن لیجیے، اس نے یہ کہا ہے کہ میں نے جو حوالے لگائے ہیں کوئی بھی تو غلط ثابت کر دے، کوئی بھی رضا خانی. سن، منہ بند کر، منہ بند کر، منہ بند کر، منہ بند کر. اب یہ اپنا دعویٰ پیش کرے گا میں حکم کے، یہ اپنا دعویٰ پیش کرے گا میں حکم کے، میں حکم کے دعویٰ پیش کرے گا یہ اپنا، اور میں ثابت کروں گا کہ وہ اس کے حوالے جو ہے وہ جھوٹ ہے، کذب ہے، یہ جھوٹ بول رہا ہے. سارا اس نے جھوٹ بولا. وہ ریکارڈنگ ہماری لگ چکی ہے، اور وہ ریکارڈنگ ہماری کل پڑ چکی ہے، پڑ چکی ہے. وہ ہماری وہ آڈیو ہماری یوٹیوب پر پڑ چکی ہے، ہمارے چینل پر پڑ چکی ہے. وہ ہم نے اس کا سنوا دیا ہے. اس نے کیا کہا ہے؟ اب تو اپنا دعویٰ پیش کرے گا میں حکم کے، میں حکم کے دعویٰ پیش کر اپنا، اور شرط رکھ کیا منٹ کی ٹرن کرے گا. چل خاموش رہے، خاموش رہے. کچھ نہیں، خاموش کچھ نہیں. اب بے ٹائم برباد مت کر. تو اپنا دعویٰ پیش کر میں حکم کے، میں حکم کے دعویٰ پیش کر. ٹائم پہلے وہ شرط رکھ، ٹائم کتنا کتنا رہے گا، کیا منٹ کی ٹرن رکھے گا. چل بول بول بول. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اب ہم شرائط طے کر لیتے ہیں. ہاں ٹھیک ہے، ٹھیک. کیونکہ ہماری اور تمہاری جو بات ہونے جا رہی ہے وہ اس پر ہونے جا رہی ہے کہ میں نے اس ریکارڈنگ میں یہ دعویٰ کیا تھا کہ بریلوی حضرات جو ہیں وہ اپنے مجدد کو، مولوی احمد رضا خان کو انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیم سے بڑھ کر مانتے ہیں. کتنی بار کہے گا اس بات کو؟ سن تو لی، وہ تو گیا موضوع. اب کتنی بار دہرائے گا یہ تو بتا دے. اب تو میں حکم کے اپنا دعویٰ پیش کر. ٹائم پہلے شرط رکھ، ٹائم کی کتنا منٹ. ابے تو کار بات کرے گا نہیں کرے گا؟ اب خاموش. ارے تو چھوڑ سے آپ پیش کرنا، وہ حوالے آپ پیش کرنا. ہاں شرائط پیش کر، شرائط پیش کر. 2 منٹ بات ہوگی، 2 منٹ بات ہوگی. درمیان میں کسی کو بولنے کی اجازت بالکل نہیں ہوگی. ٹھیک.
जब मैं बोलूंगा ताहिर रजा बिल्कुल खामोशी के साथ मेरी बात को सुनेगा, और जब ताहिर रजा बोलेगा तो मैं इसकी बात को इत्मीनान के साथ सुनूंगा। बीच में जो भी बोलेगा उसकी शिकस्त होगी। मंजूर है मुझे, ठीक है। दूसरी हमारी शर्त ये है कि जिसने मौजू तब्दील किया, जो मौजू से हटा, जो मौजू से भागेगा, फौरन फोन काट दिया जाएगा और उसकी शिकस्त हो जाएगी। ठीक है। तीसरी हमारी शर्त यह है कि अगर किसी ने किसी के अकाबिर या असागिर या खुद जो है फरीक मुखालिफ के नाम के साथ खिलवाड़ किया या जो है बेअदबी से हम कलाम हुआ तो उसकी शिकस्त तस्लीम की जाएगी। मंजूर है। ये 3 शर्तें मैंने मुख्तसर तौर पर रख दी हैं। अब 3 शर्तें मेरी हैं। सामीन हजरात, मेरी सबसे पहली शर्त ये है कि जो भी हवाला होगा वो सबसे पहले पर्सनल पर फरीक मुखालिफ के भेजना पड़ेगा, उसके बाद में पढ़ा जाएगा। टाइम जब भी शुरू होगा जब क्या फरीक मुखालिफ ये कहेगा कि हाँ मेरे पास हवाला आ चुका, तो वो सामने वाला फिर उसे पढ़ेगा, तब से उसके 2 मिनट लगेंगे। हमारे ये आदमी जो लाइन पर हैं इनके कहने से मुझे भी रोकेंगे ईमानदारी के साथ में, आरिफ को भी रोकेंगे, जिसका टाइम होगा उसे ही रोक देंगे, टोक देंगे फौरन कि आपका वक्त हो गया। ठीक है भाई आरिफ, मंजूर है? हवाला पहले भेजना होगा और मुद्दई का जो दावा होगा मैं हुक्म के होगा। अगर मुद्दई का दावा उनके मसलक के खिलाफ हुआ तो एक पर हुक्म लगाएंगे, ये मेरी शर्त है। जो मुद्दई दावा पेश करेंगे उस पर मैं हुक्म के दावा पेश करेंगे, जैसा कि इन्होंने अपनी रिकॉर्डिंग में बोला है। तो आप मुद्दई साहब आप अपना दावा पेश कीजिए और मैं हुक्म के दावा पेश कीजिए और फिर उसके बाद में मुझे हवाला दीजिए कि आपके पास हवाला दलाइल क्या है। उस पर भी एक शर्त है ताहिर रजा, इस पर मेरी भी एक शर्त है। तुमने ये कहा है कि जिसका जो दावा होगा उसके अकाबिर से या उसके मसलक के खिलाफ नहीं होना चाहिए। ठीक है, ठीक है, तुमने ये शर्त रखी है। तो इस पर हमारी भी एक शर्त है। वो शर्त ये है कि जिसका दावा होगा वो अपना दावा अपने अकाबिर से या अपने मसलक से साबित करना होगा या उसके खिलाफ नहीं होना चाहिए। ये तो अपने मुजद्दिद से शर्त साबित करो। ठीक है। सामीन हजरात, आपने सुन लिया, आपने सुन लिया। अब मुझे आरिफ साहब आप ये बता दो कि आपके मसलक में आपकी हैसियत क्या है? आपकी हैसियत क्या? आप वकील बन के बात कर रहे हो यहाँ या मालिक बन के बात कर रहे हो? इसका जवाब दो मुझे, तब मैं इसका जवाब दूंगा आपको। मैं तो अपने मसलक की वकालत करूंगा, आप किस ओहदे से बात करोगे? मैं जो कह रहा हूँ मेरी बात सुनो, बीच में मत बोलो, बीच में मत बोलो, बीच में मत बोलो, मेरे बीच में मत बोलो, बीच में नहीं। मैं जो कह रहा हूँ मेरी बात समझो पहले। आप मुझे इसका जवाब दें कि आप अपने मसलक की वकालत कर रहे हैं या मालिक बन के बात कर रहे हैं, मुझे इसका जवाब दें। ऐसे ही मैं जब तुमको खामोश कराऊं तो बिल्कुल खामोश हो जाना। इसका जवाब दीजिए मुझे इसका जवाब दीजिए। मुझे मालूम है कि तुम मौजूद पर बात नहीं करोगे। सामीन, इन्होंने कहा है अपनी शर्त में कि जिसका जो दावा होगा उसका वो दावा उसके मसले के खिलाफ नहीं होना चाहिए। इन्होंने शर्त रखी है, यानी भागने का रास्ता हमवार किया है। अब इस पर हमारी ये शर्त है कि तुम अपनी ये शर्त जो है अपने अकाबिर से साबित कर दो, अपने मौलवी अहमद रजा खान से या उसके किसी पैरोकार से ये साबित कर दो कि जिसका जो दावा होगा उसके मसलक के खिलाफ नहीं होना चाहिए। ये शर्त पहले साबित करो। ठीक। हम सामीन हजरात आप सुन लीजिए, आरिफ साहब की सुनिए, मेरी बात सुनिए, अभी तय नहीं हो चुकी। सुनो। मैं आरिफ साहब, अरे सुनो, बात सुनो, मेरी बात सुनो पहले। ऐसे कैसे दावा पेश करो? पहले मेरी बात सुनो, भागने की कोशिश मत करो, भागने के रास्ते में ढूंढो। आरिफ साहब, मुझे आरिफ साहब आप ये बता दो कि मसलक जो चलता है वो किससे चलता है? काबिर से। आप इस बात का खुलासा कर रहे हैं पहले यहाँ कि आप मसलक की अपने वकालत कर रहे हैं या मालिक बन के बात कर रहे हैं? आपकी हैसियत क्या आपके मसलक में? इसे और वादा कर रहे हैं कि आपकी हैसियत क्या है? वकील के बात करता हूँ। तो वकील किसकी वकालत करता? मुद्दई की। अकाबिर की वकालत करूंगा। अकाबिर से दिखलाओगे ना आपने? सामीन हजरात सुन लिया आपने सुन लिया नहीं? दिफा करेंगे हम अकाबिर का दिफा नहीं, तुम तो मुद्दई हो, तुम तो मुद्दई, दिफा तो मैं करूंगा। हम दावा नहीं, अरे तो दिफा तो मैं करूंगा ना, दिफा तो मैं करूंगा। आप तो मुद्दई है ना, आप तो दावा पेश करोगे अपना। दिफा करना ठीक है। हाँ, तो आप दावा पेश करोगे ना, फिर आप अपने अकाबिर से दिखलाओगे और अगर आपके अकाबिर के खिलाफ हुआ तो आप एक पर हुक्म लगाओगे। ये शर्त दिखा दें, ये शर्त कहाँ लिखी हुई है?
یہ کہاں لکھا ہوا پھر کہ تم اپنے اکابر صاحب کی بات کروگے؟ کون سی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ اکابر کا مسلک الگ ہوگا اور تم مدعی کا مسلک الگ ہوگا؟ کون سی کتاب میں کہ تم اپنے مسلک سے الگ رہ کے بات کرو گے، اپنے اکابر کا دفاع نہیں کرو گے، یا اپنے اکابر کی وکالت نہیں کرو گے، اپنے مسلک کی وکالت نہیں کرو گے آپ؟ یہ کہاں لکھا ہوا؟ ہمارے اکابر پر بات آئے گی تو ہم اپنے اکابر کا دفاع بھی کریں گے اور ان پر جو لگائے ہوئے الزامات ہیں ان کو دفع بھی کریں گے انشاءاللہ۔ میری بات سنو، میری بات سنو، تم نے میری بات سنو، رکھی ہے بھاگنے کا جو راستہ، بھاگنے کا راستہ آپ تلاش کر رہے ہیں، آپ تلاش کر رہے ہیں بھاگنے کا راستہ، عوام خود فیصلہ کر لے گی۔ مجھے یہ بتاؤ تم، میری بات سنو، میری بات سنو، عارف صاحب بات سنیے، عارف صاحب بات سنیے، بھاگنے کا راستہ تلاش مت کرو۔ مجھے یہ، میں بالکل خاموش ہو گیا۔ ارے کہاں سمجھ رہے ہو تم؟ خاموش میرے ساتھ بول رہے ہو، میری بات کا جواب نہیں دے رہے آپ۔ میں آپ کی بات کا جواب دے رہا ہوں، آپ میری بات کا جواب نہیں دے رہے۔ میں آپ سے یہ مطالبہ کر رہا ہوں کہ آپ مجھے، ارے میری بات سنیے، میری بات سنیے، میری بات سے جواب نہیں مل رہا۔ آپ اپنا یہ اقرار بھی کر رہے ہیں کہ آپ اپنے مسلک کی وکالت کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، آپ نے اقرار کر دیا، آپ اپنے مسلک کی وکالت کر رہے ہیں، نہیں اقرار ہے آپ کو؟ یہ اقرار ہے؟ سامنے سن لیں آپ، جب آپ اپنے مسلک کی وکالت کر رہے ہو تو جو حکم تم میرے اکابروں پر لگاؤ گے، تو جب اگر تمہارے اکابر کے خلاف ہوا یا وہی بات میں تمہارے اکابر سے ثابت کروں گا تو ایک پر حکم لگاؤ گے کہ نہیں لگاؤ گے؟ اس بات کی ہاں نہ بتاؤ۔ اب خاموش رہو، ٹھیک ہے؟ ہاں بولو۔ سامعین، موضوع کیا ہے کہ بریلوی حضرات جو ہیں اپنے مجدد کو انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام سے بڑھ کر مانتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس پر میں انشاءاللہ جب دعویٰ پیش کروں گا، کہو تو میں طاہر رضا کے سامنے ابھی دعویٰ اپنا پیش کر دیتا ہوں۔ دعویٰ ہمارا یہ ہے، ابھی نہیں، پہلے اس بات کا خلاصہ کر لو، پہلے اس بات کا خلاصہ کرو نا، اس بات کا بتانا میں جواب دو مجھے اس بات کا۔ وہی تو کر رہا ہوں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں بطور وکیل بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ ماشاءاللہ اپنے مسلک کا دفاع کروں گا، ہمارے اکابرین پر جو الزامات لگائے جائیں گے، ٹھیک ہے، میں ان کو جو ہے دفاع کروں گا، ٹھیک ہے، اور اپنے اکابر کو سچا پکا مسلمان بھی ثابت کروں گا۔ لیکن طاہر رضا نے جو یہ شرط رکھی ہے کہ جو دعویٰ کرے گا اس کا دعویٰ اس کے مسلک کے خلاف نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، تو اس پر یہ جو ہے دلیل پیش کرے۔ مومن کرو اب۔ معزز سامعین حضرات، مجھے حیرت ہوتی ہے، مجھے حیرت، میری بات سنو، کتنی دیر بتا بولو گے یار تم؟ کتنی دیر بولتے ہو؟ کتنی دیر بولتے ہو تم؟ اپنے اکابر کتنی دیر بولتے ہو؟ کتنی دیر بولتے ہو؟ معزز سامعین حضرات، مجھے ان پر حیرت ہوتی ہے کہ ان وہابیوں کو پتہ نہیں کیا پڑھایا جاتا، انہیں کچھ پڑھایا جاتا کہ نہیں پڑھایا جاتا۔ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ جب تم اپنے مسلک کی وکالت کرو گے، مدعی تم ہو، دعویٰ پیش تم کرو گے میں حکم کے، تو دفاع تو میں کروں گا، تم دفاع تھوڑی کرو گے۔ اب کسی مسلمان تمہیں ثابت کرنا وہ تو ہو چکا ہے، آزہر میرے شمس ہے وہ تو۔ آج جو آپ اپنا دعویٰ پیش کرو گے، آپ نے ابھی جو دہرایا ہے کہ ہمارا جو موضوع ہے وہ یہ ہے، اس پر آپ اپنا دعویٰ پیش کرو گے میں حکم کے، اور آپ نے کہہ بھی دیا کہ ہم انبیاء علیہ السلام سے بڑھ کے مانتے ہیں اعلیٰ فاضل بریلوی کو، تو اب دفاع تو میں کروں گا نا، آپ دفاع تھوڑی کرو گے بھائی، آپ تو مدعی ہو، میں مدعا علیہ ہوں۔ تو آپ اپنے مسلک کی جب یہ کہہ رہے ہو کہ میں وکالت کروں گا، جب آپ اپنے مسلک کی وکالت کرو گے تو آپ کی حیثیت کیا ہے؟ آپ کو مفتی تو ہونے جو آپ فتویٰ لگاؤ گے بھائی، اپنے اس سے دکھاؤ گے نہیں اکابر سے، پہلے آپ ذرا ہوش پکڑو، ذرا مناظرے کا طریقہ سیکھو، ابھی پڑھ کے آؤ کہیں۔ خاموش ہو جاؤ خاموش ہو جاؤ، ٹھیک ہے؟ سامعین، آپ نے ان کی گفتگو کو سن لیا، کس طریقے سے بھاگنے کے راستے ہموار کر رہے ہیں، لیکن سامعین اس کو میں بھاگنے نہیں دوں گا۔ میں پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ میں اپنے مسلک کا وکیل ہوں، ٹھیک ہے؟ اور طاہر رضا نے جو شرط رکھی ہے وہ شرط پہلے یہ جو ہے یہ بھی اپنے مسلک کا وکیل ہوگا نا، تو یہ جو اس نے شرط رکھی ہے سب سے پہلے یہ شرط ثابت تو کرے اپنے مولوی احمد رضا خان سے، یہ ثابت کر دے گا میں بھی ثابت کر دوں گا۔ معزز سامعین حضرات، آپ سن لیجئے، خاموش رہو، ابھی نہیں بات پوری، ارے کتنی دیر میں بات پوری ہوتی ہے؟ خاموش رہے یار، کتنی دیر میں بات پوری کرو گے؟ تجھے اتنی جلدی ہے؟ بھاگ رہے ہو نا تم بھاگنے کے راستے ڈھونڈ رہے، تم بھاگو گے، ابھی دیکھتے ہیں بھاگتا کون ہے، بھاگتا کون ہے ابھی دیکھتے ہیں۔ میں تو تجھے نہیں بولتا ہوں کہ خاموش ہو جا، اور جب میں خاموش کراتا ہوں تب خاموش بھی نہیں ہوتا ہے۔ اب تو سننا ہو تمہاری، تم بولے جا رہے ہو، یہ بے وجہ فضول گوئی کر کے ریکارڈنگ لمبی کر رہے ہو تم۔ عارف وہابی ریکارڈنگ لمبی کرو گے، تم کچھ نہیں کرو گے۔ تو بھی اپنے مسلک کا وکیل ہے، تو سب سے پہلے تو اپنی اس شرط کو اپنے مجدد سے ثابت کر۔ معزز سامعین حضرات، وکیل آیا ہے نا، معزز سامعین حضرات، مجھے حیرت پھر ہوتی ہے، ان پر حیرت ہوتی ہے کہ ان بے وقوفوں کو کیا پڑھایا جاتا، جب میں بھی اپنے مسلک کا وکیل ہوں اور عارف وہابی بھی اپنے مسلک کے وکیل ہیں،
تو میں عارف وہابی سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ مجھے اپنے کسی اکابر سے یہ دکھلا دیں کہ 1-2 ٹکے کا مولوی کسی مجدد پر آ کر کسی بڑے اکابر پر آ کر فتوا دے دے. یہ زیبا نہیں دیتا, کیونکہ ان کے اکابر نے خود ابو بکر غازی پوری نے اپنی کتاب لکھا ہے. کچھ دیر دیکھیے بیچ میں بول رہے ہیں عارف صاحب بیچ میں بول رہے ہیں, عارف وہابی صاحب بیچ میں بول رہے ہیں. ان کے اکابر خود ابو بکر غازی پوری نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کچھ دیر غیر مقلدین کے ساتھ کہ ہر مذہب کا ماخذ جو ہوتا ہے وہ اکابر کا کلام ہوتا ہے, نہ کہ اساطیر کا. ان کی حیثیت کیا ہے, تمہاری ویلو کیا ہے یار, تم ہو کیا چیز, کس چیز کی مولی ہو تم فتوا لگاؤ گے آ کے, تمہاری ہمت ہے کہ تم فتوا لگا لو. تمہاری ضروریت میں کوئی ایسا بچہ پیدا ہی نہیں ہوا کہ میرا اکابر پر فتوا لگا دے. ارے ڈینگے مت مار, خاموش ہو جا. ڈینگا مارو, میں ڈینگے نہیں مار رہا ہوں, میں کہہ رہا ہوں تمہاری ہمت نہیں ہے اتنی کہ تم زبان کھول دو اپنی. تمہاری حیثیت کیا ہے, تمہاری اوقات کیا ہے, تم مفتی نہیں ہو, کچھ نہیں ہے, تم فتوا لگانے کی حیثیت ہے تمہارے اندر. رہ رہا ہے خاموش نہیں رہ رہا, زبان بہکنے لگی. خاموش نہیں رہ رہا ہے. مجھے صرف یہ بتا دو کہ تمہارے کسی اکابر نے ایسا کہا ہے کہ غیر مفتی کو فتوا دے سکتا ہے غیر مفتی؟ اب خاموش تو رہے. ہاں خاموش رہوں گا. ہاں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم سامعین, اس نے جھوٹ بولا ہے, میں فتوا کچھ بھی نہیں لگا رہا. میں جو اس کے مجدد کے تعلق سے اور ان بریلیوں کے تعلق سے جو دعویٰ کیا ہوں, انہی کے گھر سے میں ثابت کروں گا کہ ان کے بریلیوں نے یہ فتوا دیا ہے کہ بریلوی حضرات جو ہے مولوی احمد رضا خان کو انبیاء سے یہاں تک کہ امام الانبیاء حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی بڑھ کر مانتے ہیں. یہ فتوا بریلوی دے رہے ہیں, میں فتوا نہیں دے رہا ہوں. یہ جھوٹ بول رہا ہے یہ. اور دوسری بات, اس نے مجھے وہابی کہا, حالانکہ سامعین آپ فتاوی رضویہ جلد 15 صفحہ نمبر 545 46 47 48 کھول کر دیکھیں گے تو اس میں واضح طور پر آپ کو یہ مل جائے گا کہ اس کے مجدد نے دیوبندیوں کو الگ کیا ہے, وہابیوں کو الگ کیا ہے, قادیانیوں کو الگ کیا ہے, مجوسیوں کو الگ کیا ہے. اور یہ جب مئو سے بھاگنے لگے, عارف بھائی مئو سے بھاگ رہے ہو, عارف بھائی مئو سے بھاگ رہے ہو, مئو سے بھاگ رہے ہو, مئو سے بھاگ رہے ہو, موضوع سے بھاگ رہے ہو آپ. میں ثابت کروں گا کہ تم وہابی ہو, میں ثابت کروں گا, یہ موضوع دوسرا ہو جائے گا. موضوع پہ رہو نا اپنے. اب کافی دیر ہو گئی تمہیں. معزز سامعین حضرات, معزز سامعین حضرات, اس آدمی کی بے وقوفی دیکھو. آپ اس کی ہاں بات کروں گا میں, تم بھاگو گے فون کاٹ کے, عارف فون کاٹ کر بھاگو گے. مئو سے کیوں بھٹک رہے ہو, مئو سے کیوں بھاگ رہے ہو, مئو سے کیوں بھاگ رہے ہو, موضوع سے کیوں بھاگ رہے ہو. میں ثابت کروں گا کہ تمہاری ضروریت وہابی ہے, یہ بھی ثابت کروں گا میں, لیکن یہ موضوع دوسرا ہو جائے گا. میں الزام نہیں لگاؤں گا. اب اس بے وقوف آدمی سے کوئی یہ پوچھے جاہل سے کہ جو بریلوی ہوگا, ارے مجھے بولنے دو. اب جو بریلوی ہوگا وہ اپنے آپ خود یہ کہہ دے گا کہ بریلوی انبیاء السلام سے بڑھ کر مانتے ہیں اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کو, تو وہ بریلوی کب ہوگا؟ جو آدمی یہ کہہ رہا ہو کہ یہ بریلوی لوگ جو ہیں اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کو, اس جاہل کو یہ پتہ نہیں, یہ بھی جاہل ہے پکا بے وقوف آدمی. جو آدمی اپنی زبان سے یہ کہہ رہا ہے, یہ اپنی کتاب میں لکھ رہا ہے کہ بریلوی اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کو انبیاء السلام سے بڑھ کے مانتے ہیں, تو کیا سامعین حضرات آپ خود فیصلہ کر لیں, وہ بریلوی ہو سکتا ہے؟ اگر وہ بریلوی ہے تو بریلوی میں وہ بھی شامل ہے, پھر وہ بھی مانتا ہوگا نبی سے بڑھ کر, وہ بھی تو نبی سے بڑھ کر مانتا ہوگا. جب یہ کہہ رہا ہے کہ بریلوی فتوا لگا رہے ہیں کہ بریلوی سے پڑھ کر مانتے ہیں ان سے انبیاء علیہ السلام سے, تو وہ بریلوی اگر ہے تو وہ بھی تو اسی میں شامل ہو گیا, تو وہ بھی مانتا ہوگا کہ اس نے لکھا ہوگا نبی سے بڑھ کر اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کو. عارف وہابی تم مر جاؤ گے, زہر کا پیالہ پی لو. میں تو کہتا ہوں کہ زہر کا پیالہ پی کے سو جاؤ, تمہارے بس کی بات نہیں جو مجھ سے طاہر رضا قادری سے تم بات کر لو. تمہاری ضروریت میں کوئی ایسا پیدا نہیں ہو جو مجھ سے بات کرے, سمجھے نہیں عارف وہابی؟ بولوں میں نہیں, مجھے یہ دکھلا دو کہ تمہارے کون سے اکابر نے کہا ہے کہ کوئی بھی آئے منہ اٹھا کر آئے اور فتوا لگا دے. تمہاری حیثیت بولوں تو کہہ رہا نہیں. چل اچھا مطلب دعویٰ پیش کرو, چل اچھا اپنا دعویٰ پیش کرو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جمشید بھائی 2 منٹ کا خیال رکھنا, خاموش رہے 2 منٹ کا جمشید بھائی خیال رکھنا, انہیں چھپا دینا 2 منٹ میں. چلو بول. محترم سامعین, اس نے جو میرے تعلق سے یہ کہا کہ عارف وہابی, تو الحمدللہ میں نے اس پر جو ہے دلیل پیش کی ہے کہ فتاوی رضویہ جلد 15 صفحہ نمبر 545. یہی موضوع ہے تمہارا میرا؟ ارے موضوع یہ ہے تمہارا میرا. یہ کیوں وہابی میں تمہیں ریکارڈنگ بنا کے نہیں بھاگنے دوں گا, تم اس چکر میں ریکارڈنگ بنا کے بھاگو گے. تم جھوٹ بول رہے ہو, میں نے تمہاری ایسی پٹائی کی ہے اس پر کہ تمہیں فون کاٹنا بھاری پڑ گیا تھا. وہابی پر میں ثابت کروں گا, تمہارے تھانوی نے خود لکھا اپنی کتاب اشرف الزمانے میں کہ ہم وہابی ہیں. قادیانیوں کو الگ کیا ہے, وہابیوں کو الگ کیا ہے. ثابت کر لا. اچھا پہلے اسی پر بھیجتا, حوالہ بھیج میرے پاس, حوالہ بھیجو حوالہ بھیجو میرے پاس. عارف وہابی حوالہ بھیجو, عارف وہابی حوالہ بھیجو پہلے. عارف وہابی حوالہ بھیجو پہلے میرے پاس. کہاں الگ الگ کیا, الگ الگ کہاں کیا, حوالہ بھیجو. ارے حوالہ بھیجو. اب دیکھو چپ نہیں رہا جمشید بھائی, سن نہیں رہا میری. ارے میرے پاس حوالہ بھیجو عارف وہابی.
عارف وہابی حوالہ بھیجو پہلے میرے پاس. عارف وہابی پہلے حوالہ بھیجو, پہلے حوالہ بھیجو میرے پاس, پہلے میرے پاس حوالہ بھیجو. کہاں کا وہابیوں کو الگ کیا, دیوبندیوں کو الگ کیا, نیچریوں کو الگ کیا, وہ حوالہ بھیجو پہلے میرے پاس. ہم جا رہے ہیں. بھیجو ٹھیک ہے حوالہ بھیجو. ٹھیک ہے ہاں بھیجو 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 بھیجو. اب وہابی پہ آ گئے تم, وہابی پہ بات کرو گے نا, اپنے منہ سے بھاگ گئے. دیکھیے سامنے رضا جی عارف وہابی جو ہے اپنے منہ سے بھٹک گئے, منہ سے چھوڑ دیا انہوں نے, ابھی آ گئے وہابی پر. چلو حوالہ پیش کرو, لاؤ بھیج. ہاں حوالہ بھیج. یار اپنے موضوع پر دعویٰ پیش نہیں کر سکتے عارف وہابی. تمہاری ضروریت میں کوئی ایسا پیدا نہیں ہوا جب دعویٰ پیش کر دے اپنے موضوع ارے پر. خاموش رہے, خاموش رہے, بھاگ لیے اپنے موضوع سے, بھاگ لیے. اب وہابی ثابت کروں گا میں تمہیں, پوری ضروریت سے تمہاری وہابی ثابت ارے کروں گا. خاموش رہے, خاموش رہے. خاموش کیوں رہے, خاموش رہنے والا نہیں ہے یہ رضا کا شعر ہے. یہ سامعین دیکھو کہہ رہا ہے کہ خاموش رہنے والا نہیں ہے. اپنے ٹائم پر خاموش رہوں گا. ابھی حوالہ تو بھیجو میرے پاس, جب تم حوالہ پڑھنا شروع کرو میں خاموش ہو جاؤں گا. اب تو میں تمہیں ثابت کروں گا نا کہ تم پوری ضروریت وہابی ہو. جمشید بھائی, جمشید بھائی جی جی خیال رکھنا, جب یہ شروع ہو جائے 2 منٹ کا خیال رکھنا, اس کا بھی میرا بھی, ایمانداری کے ساتھ میں 2 منٹ پر روک دینا. ہاں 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 مسجد صفائی کر رہا تھا اس لیے اچھا وہ بات نہیں. اب لیکن موضوع سے بھاگ گیا, یہ بھٹک گیا موضوع سے. خاموش رہتا ہے کیا موضوع لایا تھا, موضوع سے کہاں پہنچا یہ؟ ہیلو طاہر رضا. ہاں بھیجو. ہاں کچھ بھیج میرے پر. میرے پاس نمبر کب ہے تیرا؟ کیا کہہ رہا؟ میرے پاس نمبر نہیں ہے تیرا. نمبر تو ہے. نہیں میرے پاس نہیں ہے. ارے بھیجا تھا تو نے. اچھا اچھا ہاں بھیجو کچھ. رک جا 1 منٹ رک. دیکھ آیا؟ ہاں آ گیا, چل بھیج رہا ہوں. ٹھیک ہے بھیجو. دیکھ میں نے بھیج دیا ہے. 1 منٹ رک جا, میرے پاس کھلا نہیں ہے ابھی, کھل جان لے. ہاں کھل گیا. 1 منٹ رک جا. چلو صاحب پڑھو. یہاں صاف کرتے ہیں. کھل گیا. ہو گیا. ہاں کھل گیا. اب دیکھ جو کون سا عنوان تیرے مجدد نے ڈالا ہے, ہاں ٹھیک ہے, اس میں وہابیوں کو الگ کیا ہے اور دیوبندیوں کو الگ کیا ہے. کون سا صفحہ پڑھ رہے ہو بتاؤ. دیکھ لے تو. صفحہ بتاؤ کون سا ہے. ارے بھیج تو دیا ہے تجھے. ارے بھیج دیا, صفحے 3 ہے نا, کون سا صفحہ پڑھ رہے ہو یہ بتاؤ. ہاں بتا رہا ہوں. ہاں بتاؤ. یہ جو میں نے بھیجا ہے تیرے پاس, اس کا صفحہ نمبر جو ہے 546 ہے, جس میں یہ لکھا ہوا ہے وہابیوں. 1 منٹ رک جاؤ, لکھا رک ہے. جاؤ 1 منٹ رکو. ہاں 546 دیکھ. چلو 546 دیکھ لیا. دیکھ لیا, اس میں لکھا ہوا ہے نا ہیڈنگ میں. ہاں کیا لکھا ہے ہوا, کیا لکھا بتاؤ, پڑھو. اس میں لکھا ہے وہابیوں کے جھوٹے خدا. ہاں یہ عنوان ہے, یہ ہیڈنگ ہے. ہاں دکھا تمہیں. ہاں دیکھ گیا. چلو کاش کے نا وہ پیر پوچھنا یہاں پہ رکھ دیے. ارے دیکھ گیا. مجھے یہ دکھلاؤ نا کہ وہابیوں کو, دیوبندیوں کو, نیچریوں کو کہاں الگ الگ کیا. معزز سامعین آپ نے سن لیا, یہاں لکھا ہوا ہے وہابیوں کے جھوٹے خدا. اب دکھاؤ مجھے کہاں ہے.
हाँ बोलो। हाँ, अब ये सफहा नंबर 548 देख। 1 मिनट रुको। चलो आ गया 548। देखा क्या उसमें लिखा है? देवबंदियों के झूठे खुदा है। ये ना देवबंदियों, ये सबसे साइड में कहाँ लिखा हुआ? नीचे देख, नीचे दिखता नहीं तुझे? अंधा है? चलो पूरा पढ़ो ना इसे, क्या लिखा हुआ ऊपर से पढ़ो, ऊपर से इसके मैंने जो अरे मेरी बात सुनो आरिफ, आरिफ दजल से काम नहीं चलेगा, किस से काम नहीं चलेगा। हेडिंग क्या है इसकी? वहाबियों के झूठे खुदा। यानी 46 से शुरू हुआ, 47 48, अब यहाँ ऊपर क्या लिखा? और वहाबिया का खुदा इस्माइल देहलवी का यही ईमान समझाए कि रसूल गैब क्या जाने। देखो ना वहाबिया कहा है तुम्हें, हर जगह तुम्हें वहाबिया कहा है, हर जगह वहाबिया कहा है, हर जगह। देखो ये क्या लिखा हुआ इस पे, क्या लिखा हुआ पढ़ो इसे। मैंने खामोश रे, मैंने तुझे फिर वही खामोश रे, खामोश रे। अरे पहले साबित तो करो जो तुमने झूठ बोला। अरे खामोश रे, मैं जो बोलो, मैं जो बोला हूँ, जो मैंने दावा किया है वो मैं साबित कर रहा हूँ, ठीक है? खामोशी के साथ सुन। मैंने तेरे सामने सफहा लगा दिए हैं जिसमें क्या बोलते हैं, तेरे मुजद्दिद ने वहाबियों को अलग किया, यानी उन्वान डाला, हेडिंग कायम क्या की कि वहाबियों, ठीक है? और दूसरा जो मैंने सफहा तेरे पास भेजा हूँ, सफहा नंबर 548, उसमें देवबंदियों को अलग किया। इस्माइल देहलवी कौन है? इस्माइल देहलवी को क्या मानते हो तुम? इस्माइल देहलवी को क्या मानते हो? अरे सुनो, इस्माइल देहलवी को क्या मानते हो? मानता हूँ इस्माइल देहलवी। नहीं ऐसे, अरे ऐसे कैसे हो जाएगा? नहीं है, नहीं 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 नहीं, सामिन हज़ार सुन लो। सामिन देखिए, आरिफ वहाबी भागने लगा, आरिफ वहाबी भागने लगा। देखो सामिन, तेरे तुम्हारे सारे अकाबिरों को इसी में शामिल किया है, वहाबियों में ही, वहाबियों में शामिल किया है। खामोश क्यों रहा है? इसका जवाब दो मुझे। तुम्हारे अरे हाँ काटोगे, भागोगे। सामिन हज़ार आरिफ वहाबी भागेंगे, आरिफ वहाबी की ज़ुर्रियत में दम नहीं के साबित कर दें। वो हमारा दावा ये है, हाँ बोलो। हमारा दावा ये है कि मौलवी अहमद रजा खान ने देवबंदियों और वहाबियों को अलग अलग करके लिखा है, यानी हेडिंग और उन्वान जो कायम किया है वो अलग अलग कायम किया है कि देवबंदी अलग किया है और वहाबियों को अलग किया है, ठीक है? इस पर मैंने जो है सफहात भी लगा दिए हैं, जिससे ये वाज़ेह हो जाता है कि वो देवबंदी लोगों को अलग मानता है और वहाबियों को अलग मानता है, इसीलिए उसने जो है अलग अलग उन्वान कायम किया है, ठीक है? तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने ये साबित कर दिया कि इसके मुजद्दिद के नजदीक देवबंदी देवबंदी है और वहाबी वहाबी है। जो वहाबी है वो देवबंदी नहीं, और जो क्या बोलते हैं देवबंदी है वो वहाबी नहीं, इसीलिए इसके मुजद्दिद ने अलग अलग जो है उन्वान कायम करके लिखा। भागना मत फोन काट के, ठीक है? फोन काट के मत भागना। दूसरी बात ये है, फोन काट के मत भागना, खामोश है, बोल। हाँ, दूसरी बात ये है सामिईन कि इसके मुजद्दिद मौलवी अहमद रजा खां का नजरिया और अकीदा अलग है और इस ताहिर रजा का नजरिया और अकीदा अलग है। मुझे सामिर रजा जी फोन काट के भागेगा आरिफ, मैं बता रहा हूँ, दावे के साथ मैं कहता हूँ, फोन काट के भागेगा, फोन काट के भागेगा ये आरिफ। मेरी बारे में बोलेगा तो मैं फोन काट दूंगा। ना तो फोन काट के भागेगा, चल मेरी बारी में मत बोल। हाँ चल, तेरा टाइम हो गया ना, तेरा टाइम नहीं हुआ अभी। खामोश रे, मुझे पूरी बात मुकम्मल करने दे। नहीं तेरे 2 मिनट हो गए ना। अरे तो शायद के तहत बात हो रही है। हाँ हाँ 2 मिनट के शायद के साथ बात हो रही है। कैसे? तुझे 3 मिनट 4-5 मिनट हो गए, तुझे हवाला देने में कितनी देर लगाई तूने? शायद मगर मैंने दोनों तरफ से हो गई थी क्या? हाँ हो गई थी, 2 मिनट की तेरी मेरी बात हो रही है। किसने कहा शायद पर मैंने तूने शर्त रखी कि 2 मिनट बात होगी। मैंने तुझसे कहा ना कि अपना दावा पेश कर, अब तो दावे पे मतलब मौजूद से भाग गया, अब तू कह रहा कि मैं वहां भी नहीं हूँ। यानी तू अब खामोश रहे, यानी तू इस बात। अरे मुझे खामोश किया जाएगा, मुझे नहीं बोलने देगा, तू बोलता रहेगा, तू तकरीर करेगा, तू बोले जाएगा, यानी तू ही सारा फैसला कर लेगा, मुझे कुछ तो तू बोलता रहेगा, मतलब मुझे नहीं बोलने देगा, तू बोलेगा, तकरीर करके अपनी रिकॉर्डिंग बना के भागेगा। रखी थी, अब खामोश रहे। तूने जब ये शर्त रखी थी कि जो है जो भी दावा करेगा वो अपना दावा जो है अपने मसलक से साबित करेगा, उसका दावा। मैंने तुझसे बाद में कह दी कि दावा पेश करो अपना, मैंने कह दिया कि दावा पेश करो, मैंने कह दिया दावा पेश करो, अब तुम मौजूद से भाग गए। अब सुनो, मुझे सामिर हज़ार देखो इसके हो गए 4-5 मिनट बोलते हुए, आरिफ को 4-5 मिनट बोलते हुए। अब सामिर हज़ार आप सुने, अब मुझे बोलने दे, अब मुझे बोलने दे, अब मुझे बोलने देना। नहीं मैं तेरा सब कुछ सुन रहा हूँ, तूने मेरा कुछ नहीं सुनना। अब सामिर हज़ार सुनिए,
یہاں اسماعیل دہلوی کو میں پوچھنا چاہتا ہوں عارف وہابی سے کہ اسماعیل دہلوی کو کیا مانتے ہیں عارف وہابی، یہ بتائیں. اور یہ میں نے 2 حوالے بھیجے ہیں آپ کے پاس، ذرا دیکھیں میں پڑھ رہا ہوں. پہلا حوالہ اشرف السوانے کا ہے. پڑھوں گا پڑھنے دو مجھے، پڑھنے دو. معزز سامعین حضرات، اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہے کہ وہابیوں کے جھوٹے خدا، آپ دیکھو بیچ میں بول رہا ہے، میرے ساتھ بول رہا ہے. اس کے بعد میں اسماعیل دہلوی کو اس کے سب اکابروں کو اسی میں گنا ہے، اسی میں گنا ہے. اب سنے گا نہیں نا، اس لیے کہ میں وہابی ثابت کر دوں گا. اس میں میرے ہاتھ میں کتاب ہے اشرف السوانے، اس میں. ابے تو تقریر کرتا رہے گا، تو ٹائم کی پابندی نہیں کرے گا، مجھے نہیں بولنے دے گا، مجھے نہیں بولنے دے گا خبیث، تو پہلے میری مجھے نہیں بولنے دے گا. تو 4-5 منٹ ہو گئے مکمل، 10 منٹ میں کروں گا میں. اپنی آخری ٹرن میں کریے، آخری ٹرن میں کریے اب تو اپنی مکمل. پہلے مجھے بولنے دے. اب یہاں آپ اگلی ٹرن میں کرنا، تو بولنے میں دے مجھے. شیطان. سامعین حضرات، میں نے بھیج دی اس کے بعد اشرف السوانے، اس میں لکھا ہوا ہے اسی سلسلے میں فرمایا کہ ایک بار چند عورتیں یاد دلانے کے لیے جامع مسجد میں، کہ اس وقت طلبہ بھی وہیں رہتے تھے، جلیبیاں لائیں. طالب علم تو آزاد ہوتے ہی ہیں، لے کر بلا نیاز دیے سب کچھ کھا پی گئے، کیونکہ بقول حضرت والا انہیں تو ناز تھا، نیاز کیا دیتے. اس پر بڑی برہمی پھیلی، تمام عورتیں اپنے مردوں کو بلا لائیں. ایک طالب علم نے بڑی عقل مندی کی کہ فوراً حضرت والا کے پاس دوڑ کر اطلاع کی کہ جلد چلیے، وہاں تو ہنگامہ برپا ہو رہا ہے. چنانچہ حضرت والا فوراً تشریف لے گئے اور اس وقت نہایت اس نے تدبر سے ہنگامے کو فرض کیا. اس طرح کے 2-4 طالب علموں کو تھپڑ لگائے اور خفا ہوئے کہ بلا اذن کسی کی چیز کھا لینا شرن جائز کہاں ہے. جب حضرت والا طالب علموں کو ماننے لگے تو پھر محلے والے خود ہی ان کو بچانے لگے اور حمایت کرنے لگے. پھر حضرت والا نے جلیبیوں کی قیمت پوچھ کر سب کھانے والوں سے 1-1 پیسہ لے کر 3 آنے جمع کر کے جلیبیوں کی قیمت ادا کی. اس سے سب خوش ہو گئے اور معاملہ وہیں رفع دفع ہو گیا. پھر حضرت والا نے ان لوگوں کو سمجھا دیا کہ بھائی دیکھو، سنے کا نہیں، یہ سامنے سن نہیں رہا، یہ ابھی سن نہیں رہا. پھر حضرت والا نے ان لوگوں کو سمجھا دیا کہ بھائی یہاں وہابی رہتے ہیں، یہاں نیاز کے لیے کچھ نہ لایا کرو، یہاں وہابی رہتے ہیں. اب سنے کا نہیں، دیکھو اب جمشید بھائی اسے چھپاؤ، دیکھو اسے کتنے منٹ ہوگا بولتے ہوئے، اب مجھے نہیں بولنے دے رہا یہ. عارف وہابی تیری ضروریت وہابی، تیرا تھانوی خود کہہ رہا کہ ہم وہابی ہیں. اشرف السوانے میں تیرا تھانوی خود کہہ رہا کہ ہم وہابی ہیں. تھانوی کے لات مارے گا تو تھانوی کے لات مارے گا. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نے فتاوی رضویہ میں تیرے تمام اکابروں کو وہابی میں گنتی کی ہے اور لفظ وہابیہ سے ہی مخاطب کیا ہے، ہر جگہ لفظ وہابیہ سے. تیرے اکابروں کو ہر جگہ لفظ وہابیہ پر صحیح مخاطب کیا ہے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نے. اب سامنے حضرات دوست دیکھیے، ابھی سن نہیں رہا یہ، اس کا تھانوی خود کہہ رہا ہے کہ ہم وہابی ہیں. اب یہ تھانوی کے بھی زبور پہ لات مار رہا ہے. دیکھو یہ، یعنی اس کا عقیدہ کچھ اور ہے اور تھانوی کا عقیدہ کچھ اور ہے. یہ وہابی سے چڑھ رہا ہے اور تھانوی کہہ رہا ہے کہ ہم وہابی ہیں. تو اب کیا ہوگا اس کا؟ اب دیوبندی سے خارج ہے یہ، کیونکہ دیوبندی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ جو دیوبندی اکابروں کے بات کو نہ مانے وہ دیوبندی سے ہٹا ہوا ہے، وہ دیوبندی سے خارج ہے. تو اب عارف وہابی دیوبندی سے خارج ہو گیا. اب سنے گا نہیں، دیکھو اب تقریر کرنی شروع کر دی اس نے. دوسری بات تیرا تھانوی خود کہہ رہا ہے کہ ہم وہابی ہیں. اب بتا اس کو حکم لگا. اب تو وہابی کو مانتا کیا ہے یہ بتا. اے جاہل، تیرے بس کی بات نہیں ہے. تیری ضروریت میں کوئی ایسا بچہ پیدا نہیں ہوا ہے عارف وہابی جو ہم مجھ سے بات کر لے. اصول شرائط کے ساتھ میں بات نہیں کر سکتا. دیکھ پہلے تو موضوع سے بھاگا، تو موضوع سے بھاگ گیا. پہلے میرا موضوع کیا تھا؟ تو نے یہ الزام لگایا تھا ہم پر کہ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کو جو ہے بریلوی حضرات انبیاء علیہ السلام سے بڑھ کے مانتے ہیں، اس سے تو بھاگ گیا. اب میں ثابت کر رہا ہوں کہ تیرا تھانوی خود کہہ رہا ہے کہ ہم وہابی ہیں. تیرا تھانوی خود کہہ رہا ہے کہ ہم وہابی ہیں اور تو تھانوی کی دوبر پہ لات مار رہا ہے. اسے نہیں مانتا. اشرف السوانے بھیجی، میں تیرے پاس مانتا نہیں اسے، تو مانتا نہیں. تجھے بھاگنے کا موقع نہیں دوں گا میں. دیکھ میں نے دے دی، اور دیکھ دوسری کتاب میں نے دی تجھے. سوانے حضرت مولانا محمد یوسف کاندھیلوی تیرا لکھنے والا ہے، مولانا سید محمد ثانی حسنی اس میں لکھ رہے ہیں یہ. اور ہم خود اپنے بارے میں بھی صفائی سے عرض کرتے ہیں کہ ہم بڑے سخت وہابی ہیں. تیرا منظور نعمانی کہہ رہا کہ ہم بڑے سخت وہابی ہیں. مان ان کی دور پہ سب کی. تیرا تھانوی خود اپنے آپ کو وہابی کہہ رہا ہے. تیرا منظور نعمانی یوسف کاندھیلوی خود وہابی کہہ رہا ہے. سامعین حضرات، میں نے اسے پیش ثابت کر دیا کہ عارف وہابی جو ہے وہ وہابی ہے، یہ پکا وہابی ہے. ان کا اہل سنت و جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ وہابی ہیں کیونکہ ان کے اکابر خود کہہ رہے ہیں کہ ہم وہابی ہیں. تھانوی کہہ رہا ہے کہ بھائی یہاں نیاز کے لیے کچھ نہ لایا کرو، یہاں تو ہم سب وہابی ہیں، ہم سب وہابی رہتے ہیں. اور یہ مان نہیں رہا. بتائیے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نے جو فتاوی رضویہ میں ہیڈنگ باندھی ہے کہ وہابیوں کے جھوٹے خدا، تو وہاں اسماعیل دہلوی کو، رشید احمد گنگوئی کو، قاسم لانتی کو
اور اس کے اشرف علی تھانوی کو اور خلیل احمد امبھیڈوی کو سب کو اسی میں شامل کیا ہے وہابیہ میں ہی, اور یہ جھوٹ بول رہا ہے. اسماعیل دہلوی کو کیا مانتا ہے تو؟ یہ میں نے جو بتا ہے اس کے پرسنل پر حوالہ ارسال کر دیا ہوں, جو میں نے ہاں دعویٰ کیا تھا کہ کیا بریلوی حضرات جو ہیں وہ مولوی احمد رضا خان کو انبیاء سے یہاں تک کہ امام الانبیاء جناب محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس پہ تیرا مکالمہ ہو گیا, تو نے مان لیا تو وہابی ہے, اور اس بات کا اقرار جو ہے اس سامنے حضرت نے مان لیا کہ یہ وہابی ہے. اب سن میری بات سن, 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 اب میری بات سن, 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 اب میری بات سن. منہ بند کر, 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 موضوع دوسرا ہو گیا یہ. اے عارف, عارف منہ بند کر, عارف منہ بند کر, بھائی گا تو فون کاٹ کے, میں جانتا ہوں کہ تو فون کاٹ کے بھائی گا, تو فون کاٹ کے بھائی گا, میں جانتا ہوں. سن میری بات سن, میری بات سن, میری بات سن, ابے میری بات سن, منہ بند کر, منہ بند کر. دیکھیے سامنے سانس نہیں لے رہا ہے, سانس نہیں لے رہا ہے, دیکھو یہ سانس نہیں لے رہا ہے. ہاں بھاگے گا, یہ ایسے بھاگ جائے گا, یہ بھاگ جائے گا ایسے پڑھ کے. میری بات سن, میری بات سن, میری بات سن, ارے میری بات سن, میں او وہابی بات سن, وہابی وہابی بات سن, وہابی بات سن, بات سن, وہابی وہابی بات سن, وہابی بات سن, وہابی بات سن. یہ قائلی مت مٹا اپنی, اس میں بھی تیری دعائیں کروں گا میں بہت بڑھیا کر کے. میں تو تجھے خود چیلنج کر رہا ہوں اس پر کہ تم سماج کر لے. سن میری بات سن, میری بات سن, پہلے میری بات سن, پہلے میری بات سن لے. اصول شرائط طے کر لے, اصول شرائط, اصول شرائط طے کر لے. پہلے شرائط رکھ لے, شرائط جب بات ہوگی اس پر پہلے شرائط رکھ لے, شرائط پہلے شرائط رکھ لے. کیا کہ منٹ بات کرے گا اس پر, پہلے شرائط رکھ لے. وہابی وہابی پہ تو تیرا مکالا ہو گیا, تو بھاگنے لگا. تیرے گھر سے میں نے ثابت کر دیا, تیرا تھانوی خود اپنا آپ کو وہابی کہہ رہا, تیرا منظور نعمانی خود اپنا آپ کو وہابی کہہ رہا ہے. اب بتا تو شرط رکھ اس پر, شرط شرائط رکھ اس پر, شرائط شرائط رکھ. پہلے کتنے کیا منٹ بات کرے گا؟ ابے تو تقریر کرے گا, بات کرے گا, تو تقریر کرتا رہے گا. کہ میں نے جو دعویٰ کیا تھا کہ بریلوی, ابے تو بات تو کر اس پر, بات تو کر, شرائط رکھ اس پر. مولوی احمد بتائیے, خود ہی بولے جا رہا ہے. جب وہ تقریر کر کے بھاگے گا جمشید بھائی, سامنے رضا فیصلہ ہم کر لیں خود, اس کے بس کی بات نہیں ہے, مجھ سے بات کر لے. جبکہ میں اسے چیلنج کر رہا ہوں اس موضوع پر, میں کہہ رہا ہوں شرائط رکھ لے, شرائط رکھ اس پر, شرائط. ابے شرائط رکھ, شرائط پر کیا کر, دلیل نہیں ہوتی ایسے, یہ تیری دلالی ہے, یہ دلالی ہے تیری دلالی. میں ابو الخیر زبیر کو کچھ مانتا ہی نہیں, ہمارے لیے یہ معتبر ہی نہیں ہے. میں ثابت کروں ہمارے لیے معتبر نہیں ہے. ابو الخیر زبیر ہمارے لیے معتبر ہی نہیں ہے. تو بات تو کر مجھ سے, بات کر مجھ سے. ابو الخیر زبیر ہمارے لیے معتبر ہی نہیں ہے, کیونکہ اگر یہ بریلوی ہوتا تو اس بات کو کہتا ہی نہیں ہے کہ بریلوی مانتے ہیں, کیونکہ یہ بھی تو بریلی میں شامل ہوتا. پھر ابے جاہل بات سن رہے, جاہل تقریر کرے گا ایسے ہی, تیری دبر میں لال کر دوں گا, بانس پڑا دوں گا بریلی کا. تو بات تو کر مجھ سے طریقے سے, تو 2 منٹ طے کر, تو شرائط طے کر, شرائط طے کر, شرائط اسی پر بات کر. چل شرائط کر, شرائط طے کر. مردود شیطان بولے جا رہی ہے, بڑھ کے جا رہی ہے. شرائط طے کر, پہلے شرائط طے کر اس پر, پہلے شرائط طے کر اس پر, موضوع پر, اس موضوع پر شرائط کر. پورا ٹائم دیا جائے گا بولنے کا, جتنا ٹائم رکھا جائے گا, جتنا ٹائم رکھا جائے گا اتنا بولنے کا ٹائم دیا جائے گا. شرائط رکھ, پہلے شرائط, پہلے شرائط رکھ. اب تو شرائط تو رکھ, پہلے شرائط رکھ. شرائط کیا منٹ کی بات کرے گا, شرائط رکھ, شرائط. تیری اوقات نہیں, تیری ضروریت میں کوئی ایسا پیدا نہیں ہو, مجھ سے بات کر لے. تیری ضروریت میں کوئی ایسا پیدا نہیں ہو, تو ایسا آئے گا تقریر کر کے, تقریر کر کے بھاگے گا. تو شرائط سے کر, شرائط سے کر کے منٹ رکھے گا. ابے مردود شیطان, شرائط سے کر, شرائط سے کر, شرائط. تیرے دعوے پر بات کروں گا اس پر, خلاف نہیں ہونا چاہیے. چل تو دعویٰ کریے, چل تو دعویٰ کریے, تو دعویٰ کریے. شرط رکھ لے, شرط. ابے شرائط تو رکھ. جمشید بھائی سے چھپاؤ, شرائط رکھ پہلے. جمشید بھائی یہ تقریر کر رہا ہے اسے, یہ تو اس کا فون کاٹ دوں گا میں, اسے کرو اسے, شرائط رکھواؤ اسے, سنا کچھ کا اس سے. تعمیر حضرات تو خود فیصلہ کر لے. دیکھو یہ بڑبڑا رہا ہے, یہ بڑبڑ کر رہا ہے. دیکھو ڈر کون رہا ہے, یہ آپ خود فیصلہ کر لیں. میں تجھ سے کہہ رہا ہوں شرائط رکھ لے, شرائط. ابے شرائط رکھ لے. کتنی دیر سے تقریر کر رہا ہے تو میں تجھ سے بار بار کہہ رہا ہوں شرائط رکھ لے. کہ تو مجھے یعنی دیوبندی کو وہابی کہتا ہے. ثابت کر دیا میں نے, تیرے گھر سے ثابت کر دیا میں نے تجھے وہابی. تیرا تھانوی خود کہہ رہا ہے کہ ہم وہابی ہیں. بول کیا کہے گا تھانوی کو اب تو, تھانوی کو کیا کہے گا تو, دیوبندی نہیں مانتا اور دیوبندی تو تھانوی کو کیا کہے گا. تیرا عقیدہ غلط ہے, تیرا عقیدہ الگ ہے, تیرے تھانوی کا عقیدہ الگ ہے. مطلب یہ ہوا کہ تیرا عقیدہ الگ ہے, تیرا نظریہ الگ ہے, تیرے تھانوی کا نظریہ الگ ہے. تیرا تھانوی خود کہہ رہا ہے کہ ہم وہابی ہیں. ہو گیا یا پھر تیرا تھانوی کافر ہوگا تیرے فتوے سے کہ تو چڑ رہا ہے وہابی سے, تو چڑ رہا ہے وہابی سے. تو تیرا تھانوی خود اقرار کر رہا ہے کہ ہم وہابی ہیں. تیرا منظور نعمانی خود اقرار کر رہا ہے کہ ہم بڑے سخت وہابی ہیں.
अब पता क्या कहेगा इन्हें तू, इन्हें क्या कहेगा, बड़बड़ करेगा, बड़बड़ की दुकान। नहीं कर सकता। चल बात कर, हाँ तू बात कर मुझसे, मैं बात क्या करूँ, बात कर, शराइत तय कर, देख लीजिए शराइत तय कर, किसकी हालत क्या हो रही है वो सब सामाइन फैसला कर लेंगे, हालत इसकी खराब सामाइन खुद फैसला कर लेंगे किसकी हालत क्या हो रही है। मैं तुझसे कह रहा हूँ शराइत रख, ये इनके शराइत रख, ऐसे बात नहीं होती है। जिसने खुद ये बताया है तो मुझे नहीं बोलने देगा तू तकरीर करेगा। हजरात अपने अबे तो जाहिल, ये तो बता दे, अगर ये अब्दुल खैर जुबैर बरेलवी होता तो ऐसी बात कहता ही क्यों, ये बरेलवियत में तो ये भी शामिल हो गया, फिर इसने कहीं कहा होगा आला हजरत फाजिल बरेलवी को इसने माना होगा कहीं नाम दिया से बढ़ के, वो दिखा लिखा हुआ कहाँ माना इसने, इतना मोतबर है। और ये अगर ये मानना है तो हमारे नजदीक इस्लाम से खारिज है। पर हवाला दिया हूँ फैसला अबे मरदूस शहदाद शैतान की औलाद भड़ुए, मैं कह रहा हूँ शर्त तय कर, शर्त उसूल शराइत तो तय कर ले तभी तो बात करेगा। अहले सुन्नत अल्लामा शाह भड़ुए ऐसे बात होती है बे जाहिल, सामिन हज़ात अब क्या कहूँ मैं इसका, बताइए ये भड़ुआ बोले जा रहा है, ये ऐसे बात होगी, ऐसे बात होती है जैसे बात कर रहा। इसमें जो है ये अबे भड़ुए ऐसे बात होती है भाभी, ए भड़ुए भाभी, ए भड़ुए, ए थानवी के मामू के भड़ुए, ए भड़ुए, भड़ुए ऐसे बात होती है, ऐसे बात होती है, अबे ऐसे बात होती है, ऐसे बात होती है। क्या कहकर अरे तो तू गया है, याद किया, अरे तो तू बात तो कर ले इस पर, मुझसे बात तो कर, मैं तुझसे बात करने के लिए गया हूँ, तेरी जबान में लड़खड़ाने लगी, तेरी जबान में अबे अब्दुल खैर जुबैर अगर ये बरेलवी होता तो ऐसी बात ही क्यों लिखता अपनी किताब में, ये तो खुद बरेलवियत में शामिल हो गया, फिर जब बरेलवी कह रहा है तो मौलाना ये बरेलवी कहाँ से हो गया, बरेलवी ऐसी बात कहेगा ही नहीं। साहब मेरे लिए मोतबर नहीं है ये, मैं इसे मोतबर नहीं मानता, मेरे यहाँ मोतबर नहीं है, मेरे यहाँ मोतबर नहीं है ये मेरे यहाँ मोतबर नहीं है, मेरे यहाँ मोतबर नहीं है ये, देखो ये मेरे यहाँ मोतबर ही नहीं है, ये अब्दुल खैर जुबैर मेरे यहाँ मोतबर ही नहीं है, ये दलील दूंगा तब तू। हाँ सुन, अब सुन मेरी बात, सुन मुंह बंद कर, वो ऐसा कर, सुन मेरी बात सुन पहले, वो तू बड़बड़ मत करे, देख बड़बड़ मत करे, भड़ुए बड़बड़ करे जा रहा है, तू बड़बड़ करिए जा रहा है, सुबह नहीं रुक रही तेरी, तू बड़बड़ तकरीर कर रहा पूरी, पहले शराइत तय कर, क्या मिनट बात करेगा, अभी बताऊंगा मुझे, अभी बताऊंगा, तू अब सुन ले मेरी शराइत रख, पहले शराइत क्या मिनट बात करेगा, क्या मिनट बोलेगा, क्या मिनट बोलेगा, शराइत रख पहले, मैं अभी इसी से साबित करूंगा कि ये हमारे लिए मोतबर नहीं है, हमारे यहाँ मोतबर नहीं है, ये मैं साबित करूंगा, अब मैं साबित करूंगा, अभी रुक जा। अबे भड़ुए थानवी के मामले मैं तुझसे कह रहा हूँ, कहता रहा हूँ शराइत रख, शराइत रख, तेरे बस की बात नहीं है, तेरी देवबंदी जुर्रियत में कोई ऐसा बच्चा पैदा नहीं हुआ जो मुझसे बात कर ले उसूल के साथ में, शराइत के साथ में, मैं तुझसे कह रहा हूँ शराइत रख, शराइत रख ले, क्या मिनट बात करेगा, बोल बोल क्या मिनट बात करेगा, सामिन हज़रात आप खुद फैसला कर ले, मैं इसका फोन काट दूं, क्या करूं फिर, अब ये बड़बड़ किया जा रहा है, यानी मैंने वहां भी तो साबित कर दिया, यानी इसका थानवी तो कह रहा हम वहाबी हैं, इसका मंजूर नौमानी कह रहा कि हम वहाबी हैं, अब इसका नजरिया अलग है, इसके थानवी का नजरिया अलग है, अब आप खुद फैसला करें कि इनमें काफिर कौन है, ये काफिर है या वो काफिर है, क्योंकि ये वहाबी को आप काफिर मानता, तो इसके फतवे से इसका थानवी काफिर हुआ कि नहीं हुआ। अबे ताहिर चर्ची, अबे मैं साबित करूंगा, तू मुझसे उसूल से शाही से बात तो कर ले, मुझसे बात तो कर, अरे बात तो कर तू मुझसे, तेरी जुर्रियत में कोई अगर ऐसा बच्चा पैदा हुआ तो उसूल के साथ में बात तो कर ले, शर्त रख ले, शराइत पे बात कर, चल चल, हाँ मैं डी का नहीं मारना मत, मैं तुझसे कह रहा हूँ शर्त रख, क्या मिनट बात करेगा बोल, मैं साबित करूंगा, क्या मिनट बात करेगा बोल, साबित कर इसको, जमशेद भाई से बात करो पहले कि शराइत रख ले, शराइत रख ले, झक मार रहा था, तू तकरीर कर रहा ना, तू सुनी नहीं रहा, मैं तुझसे बार बार कह रहा हूँ शराइत रख ले, हाँ मुझे बोलने ही नहीं दिया, मरदूस शैतान थानवी के भड़ुए, तू तकरीर की जा रही है, मैं कह रहा हूँ शराइत रख ले, शराइत रख ले, तू भड़ुआ है, थानवी के मामू की तरह तू भड़ुआ है, चल हाँ तो तूने 2 मिनट की कब मानी, वो भी नहीं मानी तूने, वो भी नहीं मानी तूने, बोलने जा रहा, चल बता, चल मेरी बात सुन, मेरी बात सुन, अबे मेरी बात सुन, ये भांडवी हरामी हीजड़े काले कुत्ते काले स्वर की सुनत अदा मत कर, उसका नसलनामा बयान मत कर, थानवी खुद कह रहा है हम वहाबी हैं, तेरे थानवी का नजरिया अलग है, तेरे यूसुफ देलवी का नजरिया अलग है, तेरे मंजूर नौमानी काने दज्जाल का नजरिया अलग है, और तेरा नजरिया अलग है, तो अब तेरे फतवे से ये सब काफिर हो गए, क्योंकि वो कह रहे हैं अपने आप को वहाबी, चल गैर मोतबर है, हाँ तो अभी मैं साबित करूंगा, अरे मैं साबित करूंगा, अबे साबित करूंगा, भड़ुए अभी साबित करूंगा, तो शराइत तो तय कर, अभी साबित करूंगा मैं, अरे बताइए, अबे तू शराइत तो तय कर, चल शराइत रख, शराइत लेकिन सामने मैं शराइत रखता हूँ, सामिन हज़रात इसका दिफा कर रहा है, मैं रिकॉर्डिंग दोबारा शुरू करता हूँ, अब देख मैं शराइत रख रहा हूँ, तेरी मेरी बात होगी 2-2 मिनट, सुन 2-2 मिनट की टर्न होगी, 2-2 मिनट की टर्न होगी, मैं 2 मिनट बोलूंगा तो तू मेरी खामोशी सुनेगा, तू बोलेगा मैं खामोशी सुनूंगा, अब देख बात शुरू हो गई, अब सुन मेरी बात सुन, मैंने शुरू में हाँ की थी, तूने मानी कब वो, तू भाग गया, अब जमशेद भाई
चलो इसे 2 मिनट पर रोक देना। अब बोल तू, बोल चल, अब पढ़ किताब, चल चल तू अपना अब दावा पेश कर, अब दावा पेश कर अपना, चल तू अब दावा पेश कर, चल 2 मिनट दे रही हूँ, दावा पेश कर, 2 मिनट पर रुक जाना, तूने जो चल। गैर मोतबर करार दिया है, तेरे किस मौलवी ने इसको अभी मैं तुझे दिखला दूंगा, तू अपना दावा पेश कर पहले, इस पे अपना दावा पेश कर, किताब का दावा पेश कर, दावा पेश कर पहले, अपना दावा पेश कर इस पर। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने हाँ, दलील चल। भी पेश कर दी है, चल हाँ, पढ़ के सुना मुझे, अब पढ़ के सुना, चल पर्सनल पर भेज दिया हूँ। हाँ पढ़ के सुना, चल किस बात पे तू कह रहा है कि अम्बिया असल ज्यादा मानते, चल बड़ा पता। हाँ पढ़, फिर से पढ़ 2 देता मिनट, हूँ, ठीक है। जमशेद भाई 2 मिनट पर रोक देना इसे, चलो हाँ टाइम देता हूँ। हाँ शराब चल तूने बोल, तस्लीम कर ली, हाँ 2 मिनट की, मेरी शराब चल। तूने तस्लीम की, हाँ 2 मिनट की टर्न है, चल बोल मेरी शराब तूने तस्लीम की है, ये बता पहले। क्या शराइत तेरी? मैंने जो शराब शुरू में रखी थी उनको तूने तस्लीम कर लिया? क्या? अरे क्या वो सब बोला है तस्लीम- सामईन, ये अरे 2 मिनट की टर्न है वो, हाँ 2 मिनट की टर्न, तस्लीम है। अपना सारा जो है तू अपना दावा पेश कर, चल मैं अपनी शर्त कुछ नहीं रख रहा, सिर्फ ये मेरी शर्त ये है कि तू अपना हवाला भेजना पहले मेरे पास, चल मेरी कोई शर्त नहीं तुझसे, वो मैंने चल। मैं आज दिखा दूंगा कि भेजा है सिर्फ सामईन हज़रात में दिखला दूंगा कि आरिफ वहाबी जो है अपने मतलब की वकालत नहीं कर रहा, बल्कि ये खुद हो वो मालिक बन के बात कर रहा है, चल हवाले पेश किए हैं, पहले हाँ, पेश बोल। किए हैं फिर पढ़े हैं अल्हम्दुलिल्लाह। पढ़ क्या है इसमें, पढ़ इसमें लिखा हुआ क्या है? कि मैंने अबे फिर बड़बड़ की जा रहा, देखो खामोश रे तो इसे पढ़ के सुना ना। शराइत पेश किए थे, सामईन हज़रात में खामोश हो रहा हूँ, उसकी मैं सुन रहा हूँ 2 मिनट, जमशेद भाई का ख्याल रखो 2 मिनट का, मैं सुन रहा हूँ उसकी, अब 2 मिनट पर रोक देना इसे। जब तक तू इकरार नहीं करेगा मैं जो है तुझे बोलने हरगिज नहीं दूंगा, और ना मैं 2 मिनट बोलूंगा। जब ये तय हो जाएगा हमारे तुम्हारे दरमियान कि हाँ शराइत को मंजूर कर लिया गया है, उसके बाद ही मैं इंशाल्लाह बोलूंगा, ठीक है। मैं पाबंद उसके बावजूद पाबंद नहीं रहूंगा जब तक ये ऐलान तेरी तरफ से नहीं होगा कि हाँ मैंने शर्त तस्लीम कर ली है। अब मैं पूछ रहा हूँ 3 मरतबा मैं पूछूंगा, फिर फोन रख दूंगा। अगर तू भागेगा फोन काट कर, क्या शर्त है तेरी? दोबारा कुछ दोहरा दे, चल शर्त तो दोहरा शर्त क्या है तेरी? मैं ये पूछ शर्त रहा दोहरा, हूँ कि हाँ शर्त शुरू में दोहरा, जो मैंने शर्त रखी शर्त दोहरा, वो तूने मौजू बदल दिया था, तूने मौजू बदल दिया, अब शर्त दोहरा, चल शर्त दोहरा, चल इस पर शर्त दोहरा अपनी शर्त है दोहरा। क्या तूने शर्त मेरी मंजूर की? क्या शर्त है तेरी? रख चल बता, मैंने रिकॉर्डिंग दोबारा शुरू की है। तू इतना दोबारा क्यों शुरू की है? ठीक है चल, मैंने तू पिटाई हो गई तेरी, चल वो पिटाई किसी हुई वो पता लग जाएगा, वो आवाम खुद फैसला कर लेगी। तेरा थानवी खुद अपने आपको भाभी कह रहा है, चल वो हो गई, चल इस पर शर्त हो गई तेरी मेरी 2 मिनट की, अब तो अपनी शर्त रख, क्या है शर्त रख। अरे जिल्लत रसवाई किसकी हो रही है, सब देख लेगी आवाम, फैसला कर लेगी, तो अपनी शर्त तो रख, शर्त रख अपनी, बता शराइत रख, बदकलामी मत कर, शराइत रख, शराइत रख। नहीं वो शराइत मैंने पेश कर दी है, पेश कर, अपने दोबारा पेश कर, तू फिर भागेगा, शराइत रख अपनी, शराइत रख, सामीन सुन हाँ, लेंगे शराइत कि रख। मैंने शराइत क्या पेश की। शराइत रख, फिर रख दोबारा इसका हाँ, पाबंद शराइत नहीं रख। हूँ। क्यों नहीं है मैं पाबंद? तुझसे पूछना शराइत रख चाहता अपनी, हूँ कि हाँ। जो मैंने शराइत तेरे सामने पेश की थी शुरू में, क्या तूने उनको मंजूर किया? वो तेरा मेरा हो गया, मैंने तुझे वहाबी साबित कर दिया, तेरा थान में खुद कह रहा है कि मैं वहाबी हूँ। अब तू यहाँ तेरा मेरा मौजूद दूसरा हो गया, अब मौजूद दूसरा होगा, अब शराइत रख, यहाँ शराइत रख दूसरी हो रही है मेरी ना, शराइत रख अब, यहाँ तेरा मेरा मौजूद दूसरा हो गया, अभी यहाँ शराइत रख दी गई है। अब तुझे ना वो शराइत वो उस शराइत के तहत मौजूद हो गया तेरा मेरा, तूने बोलने नहीं दिया मुझे, मैंने वहाबी साबित कर दिया तुझे। अब तू यहाँ अपनी शराइत रख, सामईन हज़रात इसके बस की बात नहीं, शराइत रख ले, इस पर बात कर ले मुझसे, ये मैं साबित करूंगा कि ये जुबैर अब्दुल खैर हमारे यहाँ मोतबरी नहीं है। चल चल रख, शराइत रख, शराइत रख, पेश किए थे, शराइत रख अब यहाँ। तू झूठ बोलेगा ना, फिर तो झूठ बोलेगा ना, फिर पता लग जाएगा आवाम को कि शराइत क्या है तेरे मेरे। चल शराइत रख, अब शराइत रख, चल शराइत रख, फिर रख, मैं तुझे टाइम देता रहा हूँ, शराइत रख तू अपने रख। ये वक्त का जिया कर रहा है इसलिए मैं फोन काट रहा हूँ। मैं सामईन हज़रात ये भाएगा आरिफ वहाबी के बस की बात नहीं, इसकी ज़ुर्रियत को चैलेंज करता हूँ कि इस मौजू पर मुझसे बात कर लीजिए। इस मौजू पर ही देवबंदी ज़ुर्रियत में कोई ऐसा बच्चा पैदा नहीं हुआ कि ये साबित कर दे कि बरेलवी हज़रात आला हज़रत फाजिल बरेलवी को अंबिया अलैहिस्सलाम से बढ़ के मानते हैं। फोन काट के भागेगा, ये देखो ये भागेगा, फोन काट के भाग गया सामईन हज़रात की, मुझे ऐसा लग रहा है। देखिए सामईन हज़रात, ये आरिफ वहाबी जो है फोन काट कर फरार। फिर देखो ये मैं इससे कह रहा हूँ कि शर्त रख, जबकि मैंने इसके उसे थानवी को वहाबी साबित कर दिया, यानी थानवी का नजरिया अलग, इसका नजरिया अलग, यूसुफ कांधेलवी का नजरिया अलग, मंजूर नोमानी का नजरिया अलग। वो तीनों अपने आप को कह रहे हैं कि हम वहाबी हैं, बड़े सख्त वहाबी हैं, और ये मरदूद शैतान क्या कह रहा है, ये चिढ़ रहा है वहाबी के नाम से, आला हज़रत फाजिल बरेलवी की फतावा रज़िया पेश कर रहा है, जिसमें क्या आपने हेड की वो बांधी है कि वहाबियों के झूठे खुदा, और उसी में सब कुछ क्या काबिरों को शामिल कर दिया, और झूठ क्या बोल रहा है कि देखो यहाँ देवबंदियों को अलग किया, जबकि इसका इस्माइल कतील का, लेकिन आप जो बता रहे हो नहीं, ये इसने जो हवाला दिया है, ये जो जम का हवाला दिया है, आपको ये पूछे सामईन हज़रात,
کہ یہ جو ابو الخیر زبیر کا یہ حوالہ دے رہا ہے کہ اب بریلوی حضرات، آپ غور کرنے کا مقام ہے، دنیا آج بہت عقل مند ہو گئی ہے. یہ جو ابو الخیر کہہ رہا ہے اس میں یہ کہ بریلوی حضرات اعلی حضرت فاضل بریلوی کو انبیاء علیہ السلام سے بڑھ کے مانتے ہیں. تو اب یہ بتا رہا ہے اسے بریلوی، تو مردود شیطان اگر یہ بریلوی ہوتا تو بریلویت میں تو پھر یہ بھی شامل ہے، یہ نبی سے بڑھ کے یہ بھی مانتا ہوا حالت کو. جب یہ بریلوی ہے تو اس سے صاف ظاہر یہ ہوتا ہے کہ یہ بریلوی نہیں ہے. سامنے حضرات، اور میں ثابت کروں گا یہ کہ یہ ہمارے یہاں معتبر ہی نہیں ہے، یہ بریلوی نہیں ہے. کیونکہ آپ خود فیصلہ کر لیں کہ جو بریلوی ہوگا تو وہ اس طریقے کی بات کیسے لکھ دے گا اور یہ جھوٹا الزام ہم پر کیسے لگا دے گا. یہ بریلوی نہیں ہے بلکہ خود ساختہ بنایا ہوا ایک ایجنڈا ہے ان وہابی دیوبندیوں کا، انہی کا آدمی ہے یہ. اور میں ثابت کروں گا اس کے گھر سے. اور اس موضوع پر پھر میں چیلنج کرتا ہوں تمام ہی دنیا دیوبندیت کو، جو یہ عارف وہابی موضوع لا رہا ہے یہ، اس موضوع پر چاہے کوئی مجھ سے بات کر لے، یا میں نے جو ایک چیلنج کیا ہے کہ انگریزوں کے دلال ہیں دیوبندی وہابی اکابر، سارے انگریزوں کے دلال ہیں، چاہے اس پر بات کر لے. پھر میں تجھے عارف وہابی چیلنج کرتا ہوں، اگر تیری ماں ایک اور تیرا باپ ایک ہے اور تیری اندر کچھ غیرت باقی ہے تو یہ تو موضوع دے کے جاتا ہے. دیکھ اب تو موضوع کیسے بھاگا، کہیں سے کہیں بھاگ رہا ہے تو موضوع سے. اس پر پھر تم مجھ سے بات کر لے، میں تیار ہوں بات کرنے کے لیے اصول شرائط کے ساتھ. میں آپ خود فیصلہ کر لیں سامنے حضرات، میں کتنی دیر تک اس سے چگڑتا رہا کہ شرائط طے کر لے، شرائط طے کر لے، شرائط طے کر لے، مگر یہ تقریر کرتا رہا. آپ خود فیصلہ کر لیں کہ اس سے کیا معلوم ہوا. یعنی یہ مبہوت ہو چکا ہے اور یہ اتنا بدحواس ہو گیا تھا کہ سن ہی نہیں رہا تھا میری، جبکہ میں اصول شرائط کے ساتھ میں بات کرنے کے لیے تیار ہوں. عارف وہابی جب تیری مرضی چاہیں تو مجھ سے اس موضوع پر بات کر سکتا ہے، میں تجھ سے بات کرنے کے لیے تیار ہوں. تیار بات کر لے تو مجھ سے. دیکھیے سامنے ساتھ میں اسے کال لگاتا ہوں پھر اس عارف وہابی کو. دیکھو ابھی اٹھا نہیں رہا ہے، لگا رہا ہوں کال. آپ جس ویکتی کو کال کر رہی ہے وہ اتر نہیں اٹھا رہا. سامنے حضرات دیکھ لیا آپ نے، میں اسے کال لگا رہا ہوں مگر یہ اٹھا نہیں رہا، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ یہ بات نہیں کرے گا. جو اس نے موضوع دے دیا اس کے گلے کی ہڈی ہے یہ. چلیے پھر کبھی دیکھا جائے گا کب تک بچے گا یہ. بکرے کی ماں نے کب تک خیر منائی ہے، کہیں نہ کہیں پھنسے گا یہ.